बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। आज पाकिस्तान के अंदर से इंतकाम का एक बाब ख़त्म हो गया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो अपने ओहदे से फैज़ याब होकर घर की तरफ रुखसत हो गए। आज उनका एक फुल कोर्ट अलविदाई रेफरेंस था। ये आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि अपनी लेगेसी में उन्होंने क्या छोड़ा। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जिनके बारे में मैं हमेशा कहती रही कि अगर वो चीफ़ जस्टिस बने, क्योंकि जितने धोखे पाकिस्तान के सियासतदान हमें दे चुके हैं, जितने धोखे हम अदालतों से खा चुके हैं और जितने धोखे खुद इन लोगों ने मिल के आइन के साथ किए हैं, कानून के साथ किए हैं, तो आप कभी नहीं कह सकते कि कुर्रा उस शख्स के नाम का निकलेगा जिसको आप जानते हैं, जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं। तो वो अगर मेरा सच हुआ और साबित हुआ कि मंसूर अली शाह साहब जो है वो चीफ़ जस्टिस नहीं है। एनी हो, किसने इस रेफरेंस में शिरकत की और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो जन्नाटेदार थप्पड़ था उसकी गूंज आज पूरे मुल्क ने सुनी है। उस थप्पड़ के अंदर क्या कुछ था ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, मगर उससे पहले आपको एक अपडेट दे दूँ कि इस्लामाबाद की एक सड़क जिसको रूट की वजह से बंद किया गया था और वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में लोग खड़े थे कि रूट कब यहाँ से ख़त्म होता है। बाकायदा तौर पे रुकावटें खड़ी करके पूरी सड़क को बंद किया गया था। वहाँ पर ईमान मज़ारी साहिबा जो वकील हैं वो और उनके एक दो साथी और वकला थे, उन्होंने चूंकि कोर्ट में पहुंचना था तो उन्होंने उस रूट को ओपन कराने की कोशिश की, जिस पे ट्रैफिक पुलिस के जो अहलकार हैं उनके साथ थोड़ी बदतमीज़ी उन्होंने की और कुछ दूसरी तरफ से भी जो मेल वकला थे गालम गलोच उन्होंने भी की। वहाँ पर ईमान मज़ारी को बाकायदा पिकेट के साथ उन्होंने हिट भी करने की कोशिश की, लेकिन ईमान मज़ारी जो थी वो चाह रही थी कि इस रूट को ओपन किया जाए। मामला सिर्फ इतना सा है कि अपने राइट्स को पहचानिए। सैकड़ों के मजमे के अंदर दो लोग ऐसे खड़े हैं जो कह रहे हैं कि रूट को ओपन करें। आप लॉ को फॉलो करें, कानून को आप लाजमी तौर पे फॉलो करें, प्रिंसिपल्स के साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। किसी भी जगह पर आप रह रहे हैं, मगर कहीं नहीं लिखा कि आपको रूट को भी फॉलो करना होता है। चंद लोगों की खातिर हज़ारों लोग जो हैं वो जलीलो रुस्वा होते हैं और जब रूट आपका ओपन वो करवा रहे हैं तो आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप वहाँ से चलते बनिए। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खौफ के मारे हिल ही नहीं रहे वहाँ पर। तो कानून को फॉलो करना आप पर लाजिम है, मगर किसी के रूट को आप फॉलो करें ये कहीं भी पाकिस्तान में या दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता कि लोगों पर लाजिम कर दिया जाए कि उन्होंने रूट को फॉलो करना है। एनी हो, ये एक छोटा सा किस्सा था, ये छोटा सा मामला था जो मैंने आपके गोश गुजार किया। अब आ जाते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के गूंजदार थप्पड़ के ऊपर। पहले तो ये समझ लें कि वो तमाम बड़े बड़े जजेस जिनके ऊपर कुछ टाइम पहले प्रेशर था कि वो रिज़ाइन करके चले जाए, उन तमाम जजेस में से किसी ने भी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के फुल कोर्ट अलविदाई रेफरेंस में शिरकत नहीं की। इन लोगों में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, उन्होंने शिरकत नहीं की, वो उम्रे पर चले गए। जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा के अलविदाई रेफरेंस में शिरकत नहीं की। जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं, उन्होंने शिरकत नहीं की। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने भी इस रेफरेंस में शिरकत नहीं की और जस्टिस शहजाद अहमद मलिक साहब ने भी फ़ाइज़ ईसा साहब से आखिरी मुलाकात करना गवारा नहीं की। अब बात यह है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ग्रजेस हैं, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जहाँ पर कानून को पसे पुश डालकर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने मौजूदा गवर्नमेंट को रिलीफ दिया या अपनी ज़ात को तस्कीन दी या अपनी अना को तस्कीन दी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने किन अल्फाज में ये कहकर अलविदाई रेफरेंस में शिरकत से इनकार किया वो मैं आपको बताती हूँ, तो वो आपको अल्फाज नहीं लगेंगे। हर लफ्ज़ के अंदर एक जन्नाटेदार थप्पड़ आपको महसूस होगा जो उन्होंने रसीद किया है। मंसूर अली शाह साहब ने लिखा है, वो कहते हैं कि मैं ऐसे किसी भी फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत नहीं करूँगा क्योंकि जिसके एक चीफ जस्टिस ने अपने इदारे को धोखा दिया हो, मैं ऐसे रेफरेंस में शिरकत करना पसंद नहीं करता। उन्होंने कहा कि एक ऐसा चीफ जस्टिस जिसने ताकत से बर्बादी फैलाई हो, जिसने कमज़रफ़ी दिखाई हो, मगर फिर भी वो अपने आप को ये बताता रहे कि वो बाइज़्ज़त है और उसने अपनी ताकत का इस्तेमाल कानून पे अमलदारी के लिए इस्तेमाल करवाया। वो कहते हैं कि मेरी राय में किसी ऐसे शख्स के रेफरेंस में मैं शिरकत नहीं कर सकता। यहीं पर नहीं, मंसूर अली शाह साहब आगे बढ़े और उन्होंने कहा, एक चीफ जस्टिस का असल काम अवामुन्नास के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़,
عدلیہ کی آزادی کا دفاع اور تمام تر انصاف کی فراہمی ہے جس کو عوام تک پہنچانا ہے، مگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک شتر مرغ کی طرح، کین یو بلیو دیٹ، باقاعدہ انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے ایک شتر مرغ کی طرح اپنا سر ریت میں دبایا رکھا اور بیرونی مداخلت کو بھی نظر انداز کیا، عدلیہ کی آزادی پر جو وار ہوئے ان کو بھی نظر انداز کیا، وہ سب جانتے تھے، مگر پھر بھی انہوں نے عدلیہ کے وقار کو گرنے دیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بجائے اس کے کہ اس بیرونی مداخلت کے خلاف ایک آہنی دیوار ثابت ہوتے، وہ خاموش رہے، اور جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ نہ انہوں نے اخلاقی جرت کا مظاہرہ کیا صرف اپنے ذاتی مقاصد کے لیے، جس نے عدلیہ کو صرف کمزور کیا۔ یہاں پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ عدالتوں کے اندر مداخلت کا عنصر بہت زیادہ ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اسے اپنی توہین سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا چیف جسٹس جس نے اپنے ہی ادارے کو دھوکہ دیا ہو اور میں اس کے ریفرنس میں جا کر شرکت کر لوں، یہ وہ زناٹے دار تھپڑ ہیں جو کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے رسید کیے ہیں آج کے فل کورٹ ریفرنس کے متعلق۔ دوسری طرف ایک پروپیگنڈا شروع کیا گیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی حمایت کے اندر، جس میں کہا جا رہا ہے کہ دو راستے تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے۔ اب آپ ذرا سنیں کہ ٹیگ لائن اس کی کیا ہے۔ ٹیگ لائن میں کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس بڑی آسانی کے دو راستے تھے، یا تو وہ عوام کی مرضی کے حساب سے چل کے ایک پاپولر جج بن جاتے، وہ فیصلہ کرتے، نہیں تو دوسرا راستہ جو تھا وہ آئین اور قانون پہ عملداری کا تھا۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آئین اور قانون کی عملداری کو چنا، پاپولر ہونے کو انہوں نے رد کیا۔ ویسے جہاں تک بات ہے پاپولر ہونے کی، قاضی فائز عیسیٰ صاحب پاپولر تو ہیں، اور جو ان کی پاپولیرٹی ہے، ان کی جو مقبولیت ہے، وہ عوام میں اس حیثیت سے ہے کہ ایک متعصب جج آیا جس نے اپنے تعصب کا شکار کیا عدالت کو، جس کے تعصب کی آگ میں عوام سلگی، جس کے تعصب کی آگ میں پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے کروڑوں ووٹرز کو جلا دیا گیا۔ جہاں تک بات رہی آئین اور قانون پر عملداری کی، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کسی آئین اور قانون پہ عملداری نہیں کی۔ انہوں نے جو فیصلے دیے، انہوں نے جو بھی کچھ کیا، وہ انہوں نے اپنی ذاتی مقاصد، اپنی انا کی تسکین کے لیے کیا۔ آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی لیگیسی صرف اتنی ہے کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی متنازع لوگ آئے، جس میں جسٹس ڈوگر کی بات ہوتی ہے، جس میں جسٹس منیر کی بات ہوتی ہے، ان کے بھی جانے پہ لوگوں نے یوم نجات نہیں منایا تھا، ان کے بھی جانے کے لیے لوگوں نے دنوں کو کاؤنٹ نہیں کیا تھا، مگر قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے ماتھے پہ ایک ایسا تمغہ جھومر سجا لیا ہے جس میں لوگ پل پل سلگتے رہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ کہتے رہے کہ اب اتنے دن باقی ہیں اور اتنے دن بعد قاضی صاحب روانہ ہو جائیں گے۔ آج نہ صرف وکلاء نے بلکہ پورے ملک کی عوام، جن کو نظر آتا رہا کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ فیض یاب ہوئے مگر انصاف فراہم انہوں نے نہیں کیا، تو آج وہ تمام لوگ پاکستان کے اندر جو ہے وہ یوم نجات کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آپ کو یاد ہے 2-3 دن پہلے ایک کیس لگا، تو جس کے اوپر سینیٹر علی ظفر صاحب نے ان سے کہا کہ جناب علی آپ یہ کیس نہیں سن سکتے کیونکہ اس کیس کے حساب سے جو آئینی ترمیم آئی ہے اس کے حساب سے یہ والا بینچ یہ کیس نہیں سن سکتا۔ اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا تھا میں نہیں جانتا کون سی آئینی ترمیم، کیسی آئینی ترمیم، ہم نے نہیں دیکھا کسی آئینی ترمیم کو، لیکن آج موصوف اپنے ہی ریفرنس کے اندر یہ حوالہ دے رہے تھے کہ کل میں ایک ٹاک شو دیکھ رہا تھا، اس ٹاک شو کے اندر یہ باتیں ہو رہی تھی۔ قاضی صاحب کو یہ تو پتا ہے کہ کس ٹاک شو میں کیا بات ہوتی ہے، قاضی صاحب کو یہ بھی پتا ہے کہ اگر یوٹیوبرز اپنا تھمب نیل بناتے ہیں تو اس کے لائنز کیا رکھتے ہیں، مگر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ قاضی اپنے انتقام میں اس حد تک اندھا ہو چکا تھا کہ اس کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکستان کے اندر ایک 26ویں آئینی ترمیم کا جن بھی بے قابو ہو کر نکل آیا ہے باہر، اور اسی آئینی ترمیم کے لیے قاضی صاحب کیسی سہولت کاری کرتے رہے، یہ کسی سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں یہ اس سسٹم کی گارنٹی تھے، اور مجھے نہیں لگتا کہ اتنی آسانی سے قاضی صاحب اپنے جو خدمات ہیں ان کا صلہ چھوڑ دیں گے۔ قاضی صاحب کو کہیں نہ کہیں ان کے خدمات کا صلہ ضرور ملے گا، لیکن قاضی صاحب نے جو سب سے بڑی خدمت اس موجودہ سسٹم کی ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کی ہے،
اور بلاول بھٹو نے کل بی بی سی کو جو انٹرویو دیا اس انٹرویو میں انہوں نے تسلیم کیا اس بات کو کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ نہ ہوتے تو یہ 26ویں آئینی ترمیم ممکن ہی نہیں تھا کہ ہم اس کو پاس کرا لیتے، اور کیونکہ جو باقی ججز کا دباؤ ہے صرف قاضی فائز عیسیٰ اس کو جو ہے وہ ابزارب کر سکتے تھے، اس کا مقابلہ کر سکتے تھے۔ اصل میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ان لوگوں کی جو ہے وہ انشورنس تھی، اور اس انشورنس کو وہ ایکسپائر نہیں ہونے دیں گے۔ اور جہاں تک بات رہ گئی سکندر سلطان راجہ کی، وہ تو گارنٹر ہے نا، اور اپنے گارنٹر کو بھی جانے نہیں دیا جائے گا، تو ان کی خدمات کا جو صلہ ہے لوگوں کو ضرور دیا جائے گا، مگر عوام کبھی نہیں بھولے گی۔ تاریخ میں کالے حروف سے لکھا جائے گا کہ پاکستان کی عدلیہ میں ایک ایسا سیاہ باب آیا تھا جہاں پر انصاف کی بے پناہ چیزیں تھیں جو فراہم کی جا سکتی تھی، مگر قاضی نے اپنے لیے انصاف نہیں، ناانصافی اور انتقام کو چنا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔